बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे बिल्कुल ठीक होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ क्लास 6 की जनरल साइंस की बुक है, और आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी एक नया यूनिट जो कि है हमारे पास यूनिट नंबर 3, यूनिट नंबर 1 और यूनिट नंबर 2। मैंने आपके साथ शेयर कर दिया था पिछले लेक्चर्स में। आप लोग चाहें तो मेरी वहाँ से लेक्चर देख सकते हैं, मेरे चैनल पे विजिट कर सकते हैं। उसके बाद फिर आ जाते हैं हम यूनिट नंबर 3। यूनिट नंबर 3 के अंदर हमारे पास है जी बैलेंस डाइट, यानी कि इसके अंदर हम लोग कुछ खुराक के खाने पीने के बारे में बातें करेंगे। ठीक है जी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप सब बच्चे अपना पेज नंबर ओपन कर लीजिए, पेज नंबर 32। पेज नंबर 32 के ऊपर आ जाइए। तो हमारे पास पहला जो टॉपिक आता है वो हमारे पास आता है फूड ग्रुप्स एंड सोर्सेज, यानी कि फूड के कौन कौन से ग्रुप्स, किस किस तरह से फूड को ग्रुपिंग में, खुराक को हम लोगों ने ग्रुप में कैसे कैसे डिवाइड किया, और इनके सोर्सेज एंड एनिमल्स आर द मेन सोर्स ऑफ फूड। यानी कि अगर हम लोग अपनी खुराक की मेन सोर्स देखें तो हम लोगों को खुराक कहाँ से मिल रही है? हम लोग प्लांट से अपनी फूड हासिल करते हैं, अपनी खुराक हासिल करते हैं, या एनिमल्स से। वीट, राइस, वेजिटेबल, फ्रूट्स एक्सेट्रा कम फ्रॉम प्लांट। हमारे पास चावल है, गंदम है, वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स हैं, ये हम लोग कहाँ से हासिल कर रहे हैं? ये हम लोग प्लांट से, पौधों से हासिल करते हैं। जबकि फ़िश, मीट, एग, मिल्क, ये कहाँ से हम लोग हासिल कर रहे हैं? ये हम लोग एनिमल से हासिल करते हैं। अदर फूड्स वी यूज़ आर द प्रोडक्ट्स ऑफ दोज गॉट फ्रॉम द प्लांट एंड एनिमल। और जो बाकी जो फूड प्रोडक्ट्स हैं, जैसे अगर हम लोग कहते हैं केचप है और एक्सेट्रा, ये भी किससे? हम लोग प्लांट और एनिमल के प्रोडक्ट से यूटिलाइज करके ही बनाए जाते हैं। ठीक हो गया जी। उसके बाद फिर आ जाते हैं ऑन बेसिस ऑफ न्यूट्रिएंट। अगर न्यूट्रिएंट के अकॉर्डिंग हम लोग देखे जाए, न्यूट्रिएंट्स के अकॉर्डिंगली अगर प्लांट फूड को क्लासीफाई करें अगर हम लोग, तो फूड के हम लोग कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट्स, विटामिन्स और हम लोग मिनरल्स, इन 5 ग्रुप्स के अंदर हम लोग डिवाइड कर देते हैं फूड को। सबसे पहले अगर हम लोग बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट, ग्लूकोज, स्टार्च एंड शुगर एक्सेट्रा आर द फूड बिलोंगिंग टू द ग्रुप कॉल्ड कार्बोहाइड्रेट। अब जिस फूड के अंदर ग्लूकोज मौजूद है, शुगर मौजूद है और स्टार्च मौजूद है, उसको हम लोग किस ग्रुप में कर देंगे? उसको हम लोग कार्बोहाइड्रेट के ग्रुप में कर देंगे। ठीक है जी। उसके बाद फिर आ जाते हैं शुगर इज़ प्रेजेंट इन हनी बी, फ्रूट्स, मिल्क एक्सेट्रा। अब जो शुगर है वो किस किस चीज़ में मौजूद होती है? हनी के अंदर, मीन शहद के अंदर, फ्रूट्स के अंदर, मिल्क के अंदर। वीट, राइस, बार्ले, पोटैटो, टोमेटो एंड अदर वेजिटेबल्स आर रिच इन कार्बोहाइड्रेट कॉल्ड स्टार्च। जबकि अगर हम लोग वेजिटेबल्स के अंदर देखें तो उसके अंदर हमारे पास वीट यानी गंदम, राइस यानी चावल, बार्ले जो काटा जो हम जो कह देते हैं, पोटैटो, आलू, टमाटर और बाकी जितने भी वेजिटेबल्स हैं, ये हमारे पास कार्बोहाइड्रेट के लिहाज से इनके अंदर मतलब लार्ज अमाउंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स मौजूद होते हैं, जिसको हम लोग स्टार्च कह देते हैं। ठीक है। उसके बाद फिर आ जाते हैं कार्बोहाइड्रेट आर क्विक सोर्स ऑफ एनर्जी फॉर आवर बॉडी। और कार्बोहाइड्रेट क्या है? ये हमारे बॉडी के अंदर एक क्विक सोर्स ऑफ एनर्जी, यानी कि इससे हमारे बॉडी के अंदर एनर्जी बहुत जल्दी बनती है। मोस्ट ऑफ द एनर्जी नीड्स ऑफ आवर बॉडी आर मेड बाय कार्बोहाइड्रेट। अब जितनी मतलब ज़्यादातर जो अमाउंट है जो हम लोग को मतलब हमारे पास अंदर भी तो ताकत कहीं से आ रही है। ठीक है। जो कार्बोहाइड्रेट हमारी मेजोरिटी ऑफ द जो हमारे अंदर एनर्जी है वो हमारे लोग कहाँ से हासिल करते हैं? कार्बोहाइड्रेट से हासिल कर रहे हैं, और ये कार्बोहाइड्रेट ही हमारी बॉडी के अंदर हमारी एनर्जी रिक्वायरमेंट को फिल करता है। सो दे वर्क एज फ्यूल फॉर आवर बॉडी। ये इसी तरह से हमारे जैसा पेट्रोल है, इस तरह से हमारी बॉडी के अंदर पेट्रोल कार्बोहाइड्रेट कहलाया जाएगा। इट्स आर मेड फ्रॉम द एलिमेंट ऑफ कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। और कार्बोहाइड्रेट किससे बना हुआ है? कार्बन से, हाइड्रा यानी कि हाइड्रोजन, एड्स का मतलब ऑक्सीजन। ठीक है जी। यानी कि 3 एलिमेंट से मिलकर बना हुआ है, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से। ऑन डाइजेशन इन स्मॉल इंटेस्टाइन कार्बोहाइड्रेट कन्वर्ट इनटू सिंपल शुगर लाइक ग्लूकोज एक्सेट्रा। जबकि अगर हम लोग डाइजेशन के प्रोसेस के अंदर देखे जाए तो जी कार्बोहाइड्रेट किस में कन्वर्ट हो जाता है? हमारे पास सिंपल शुगर यानी कि जिस लाइक ग्लूकोज के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं, विच आर अब्जॉर्ब इन द ब्लड थ्रू द वॉल ऑफ द इंटेस्टाइन। और फिर ये ग्लूकोज हमारे ब्लड के अंदर डिजॉल्व हो जाता है, किसके थ्रू? इंटेस्टाइन की वॉल्स के थ्रू। ड्यूरिंग ब्लड सर्कुलेशन दिस ब्लड ग्लूकोज मॉलिक्यूल आर ट्रांसपोर्टेड टू एवरी सेल ऑफ द बॉडी। अब वो कह रहे हैं कि जब ब्लड सर्कुलेट हो रहा होगा तो फिर ये जो ग्लूकोज है जो कि हमारी फिर आगे, क्योंकि ग्लूकोज ब्लड के अंदर डिजॉल्व हो गया था, जिसकी वजह से ये फिर हमारे होल आउट द बॉडी के अंदर ट्रांसपोर्ट करता है। इन माइटोकॉन्ड्रिया ऑफ अवर बॉडी सेल ग्लूकोज इज ऑक्सीडाइज्ड टू रिलीज एनर्जी, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर। अब अगर हम लोग माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर देखा जाए तो ये ग्लूकोज फिर हमारे पास रिलीज किस फॉर्म में होता है? एनर्जी फॉर्म में, कार्बन डाइऑक्साइड की और वाटर की फॉर्म में रिलीज हो जाता है। देखिए C6H12O6 ये इसका जर्नल फार्मूला है किसका? ग्लूकोज का। ग्लूकोज यानी कार्बोहाइड्रेट
تو گلوکوز جب آکسیجن کے ساتھ ریٹ کر رہی ہے تو وہ ریلیز آؤٹ ہماری باڈی سے کیسے ہوگی؟ کاربن ڈائی آکسائڈ کی فارم میں، واٹر کے ساتھ، یا پھر انرجی کی فارم میں. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں ہم لوگ نیکسٹ ٹاپک کے اوپر جو کہ ہمارے پاس ہے جی پروٹین. Proteins are the food group which provides material for growth, repair and reproduction. پروٹین کیا ہے؟ یہ ایک ایسا فوڈ گروپ ہے جو کہ ہمیں جو کہ مٹیریل پرووائڈ کرتا ہے. کس کے لیے پروٹین کس کے لیے چاہیے ہوتا ہے؟ گروتھ کے لیے، ریپیئر کے لیے اور ریپروڈکشن کے لیے. پروٹین آر تھس نون ایز بلڈنگ بلاک آف دا باڈی. اور اسی وجہ سے پروٹین کو ایک باڈی کا بلڈنگ بلاک کہا گیا ہے، یعنی کہ یہ ایک باڈی کے لیے ایک اسینشیل پارٹ بنایا گیا ہے. میٹ، ایگ، فش، پلس، ملک، چکن، نٹس، بینس، پیز، سیڈس ایکسیٹرا آر دا فوڈ رچ ان نیوٹرینٹ. اور یہ جو چیزیں جو ہیں یہ سارے کیا ہیں؟ ان کے اندر لارج اماؤنٹ آف پروٹینس موجود ہوتے ہیں. ملک میں تو اسپیشلی موجود ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں نا کہ اگر ہمیں اپنی اچھی ہائٹ چاہیے تو ہمیں ملک کا یوز کرنا چاہیے، ملک زیادہ سے زیادہ پینا چاہیے، ایگ کا یوز کرنا چاہیے. یعنی اس کے اندر کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر لارج اماؤنٹ آف پروٹین ہوتے ہیں اور پروٹینس ہی کے تھرو ہم لوگوں کی گروتھ پاسبلٹی ہے. اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں پروٹینس آر میڈ فرام دا ایلیمنٹ آف کاربن، ہائیڈروجن اینڈ آکسیجن اینڈ نائٹروجن. کاربوہائیڈریٹ کس سے بنا ہوا تھا؟ کاربن، ہائیڈروجن اینڈ آکسیجن. جبکہ پروٹین کے اندر ایک ایڈیشنل ایلیمنٹ ایڈ ہو گیا، وہ کون سا ہے؟ کاربن، ہائیڈروجن اینڈ نائٹروجن ایڈیشنل ایلیمنٹ ایڈ ہو گیا. آن ڈائجیشن ان اسمال انٹسٹائن کمپلیکس پروٹین مالیکول آر کنورٹیڈ انٹو سمپلر یونٹ کالڈ امائنو ایسڈ. اور جب یہ ڈائجیشن کے پروسیس کے اندر ہم لوگ دیکھا جائے تو یہ پروٹین کس میں کنورٹ ہو جاتا ہے؟ اسمالر یونٹ جس کو ہم لوگ امائنو ایسڈ کا نام دے دیتے ہیں، یہ اس میں کنورٹ ہو جاتا ہے. نیکسٹ پیج پہ آ جائیے. These amino acids are absorbed in blood through the wall of the small intestine. بھی یہ امائنو ایسڈ بلڈ کے اندر ڈیزالو ہو جاتا ہے کس کے تھرو؟ وال آف دا اسمال انٹسٹائنس کے تھرو. جس طرح سے پیچھے کاربوہائیڈریٹ کے اندر ڈیزالو ہو رہا تھا، گلوکوز ڈیزالو ہو جاتا ہے، یہاں پر کیا ڈیزالو ہو رہا ہے؟ بلڈ کے اندر امائنو ایسڈ ڈیزالو ہو رہا ہے. ڈیورنگ بلڈ سرکولیشن the said amino acid are transported to every body cell. اور جب بھی بلڈ سرکولیٹ ہو رہا ہوگا تو پھر امائنو ایسڈ بھی ہول آؤٹ دا باڈی کے اندر سرکولیٹ ہوتا ہے، پوری باڈی کے سیلس کو مل جاتا ہے. it is the body cell where amino acids are reorganized into special kind of protein required for growth, repair and other vital function. اور پھر اس طرح سے کر کے سیلس کے اندر جب امائنو ایسڈ پہنچ جائے گا تو پھر وہ گروتھ کے پرپز کے لیے، ریپیئر کے اور مختلف طرح کے فنکشن کے لیے یوز کیا جا رہا ہوگا. اس کے بعد سبسٹانس سچ ایز انزائم اینڈ اینٹی باڈیز آر آلسو میڈ فرام پروٹین. جو باقی جو اگر ہماری باڈی کے اندر دیکھا جائے تو وہ کون سے پارٹس ہیں جو کہ پروٹین سے مل کے بنے ہوئے ہوتے ہیں؟ وہ ہوتے ہیں ہمارے پاس انزائم اور ہمارے پاس اینٹی باڈیز. یعنی کہ اینٹی باڈیز وہ جو کہ ہمارے باڈی کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں، جو کہ ایک فائٹنگ ایجنٹ کے طور پہ کام کرتے ہیں. اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں نیکسٹ ٹاپک کے اندر، وہ ہے ہمارے پاس فیٹس. بٹر، آئل، اینیمل فیٹس ایکسیٹرا آر دا فوڈ گروپ کالڈ نون ایز فیٹس. ہم لوگ کہتے ہیں نا کہ آئلی چیزیں کھانے سے ہمارے باڈی کے اندر فیٹ یعنی چربی، وہ چیزیں جو کہ وہ فوڈ جو کہ ہماری باڈی کے اندر چربی بناتی ہیں، فیٹس پروڈیوس کرتی ہیں، وہ ہمارے لیے بہت ہارمفل ہے. جیسے بٹر ہے، آئل ہے، اینیمل فیٹس ہیں. ٹھیک ہے، فیٹس آر obtained فرام دا اینیملز ایز ویل ایز پلانٹس. اب جو فیٹس ہیں یہ ہمارے پاس اینیملس کے تھرو بھی آتے ہیں، اینیملس کے تھرو بھی بنتی ہے اور پلانٹس کے تھرو بھی. جسٹ لائک ملک، بٹر، گھی، چیز، اینیمل فیٹس اور فش آئل ایکسیٹرا آر دا فیٹ رچ فوڈس obtained فرام اینیملس. اب یہ کیا ہیں؟ یہ چیزیں وہ ہیں جو کہ جن کے اندر لارج اماؤنٹ آف فیٹس موجود ہوتے ہیں جو کہ اینیمل سے ہم لوگ حاصل کر رہے ہیں. جبکہ اگر ہم لوگ پلانٹ کے اندر دیکھیں تو ویجیٹیبل آئل جیسے آلیو آئل، کارن آئل، کوکونٹ آئل، مسٹرڈ آئل ایکسیٹرا آر obtained فرام دا پلانٹ سیڈ. اور جبکہ پلانٹس کے تھرو ہم لوگ یہ چیزیں فیٹی پروڈکٹس اس طرح سے کر کے لے رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں آئل، بٹر، نٹس اینڈ چیز. یہ دکھایا ہوا ان کے لارج اماؤنٹ آف فیٹس موجود. آگے ہمارے پاس کیا کاز کرتے ہیں؟ یہ ہمارے موٹاپا کاز کرتے ہیں، جن کو ہم لوگ کہتے ہیں نا موٹے ہو رہے ہیں، ان کی وجہ سے ہوتے ہیں. اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں فیٹس آر اسٹورڈ انڈر آور اسکن اینڈ پروٹیکٹ آور باڈی فرام دا افیکٹ آف ٹیمپریچر چینجز. اب ایک یعنی کہ وہ کہتے ہیں نا ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. اگر ایک میکسیمم اماؤنٹ تک لیں گے، ایک منیمم مطلب ایک کوانٹٹی میں ایک اسپیسیفک کوانٹٹی میں لیں گے تو وہ فیٹس ہمارے لیے ہارمفل نہیں ہیں. لیکن اگر ایکسیس میں لیں گے تو وہ زیادہ ہمارے لیے ہارمفل ہوں گے. تو یہ فیٹس کا فنکشن کیا ہوتا ہے ہماری باڈی کے اندر؟ یہ ہمارے باڈی کو پروٹیکٹ کرتے ہیں ٹیمپریچر چینجز سے. یعنی کہ اگر فردر جس طرح سے ہمارے ٹیمپریچر چینج ہو رہا ہے تو یہ ہماری باڈی کو، ہماری اسکن کے اپر لیئر کو پروٹیکٹ کر رہے ہوں گے. دے گیو سیفٹی کور ٹو وائٹل باڈی آرگن لائک ہارٹ، برین
کڈنی اینڈ لیور، اور ساتھ ساتھ یہ فیٹس ہماری باڈی آرگنس کو بھی پروٹیکٹ کرتے ہیں، جسٹ لائک ہارٹ، برین، کڈنی اینڈ لیور. دے کیپ اور باڈی وارم، اس سے ہماری باڈی وارم بھی رہتی ہے. فیٹس آر سیکنڈری سورس آف انرجی. فیٹس کیا ہے ہمارے پاس؟ سیکنڈری سورس ہے انرجی کا. ٹھیک ہے، پہلا کاربوہائیڈریٹ تھا، دوسرا کون سا ہے ہمارے پاس فیٹس ہیں. دے آر یوزڈ ایز اے سورس آف انرجی ڈیورنگ دا اسٹوریج آف کاربوہائیڈریٹ. اب جب کاربوہائیڈریٹ اسٹور ہو رہے ہوں گے تو یہ ہمارے پاس ایز اے سورس آف فیٹس، ایز اے سورس آف انرجی یوٹیلائز کر رہے ہوں گے ہم لوگ. ٹھیک ہے، تو یہاں بھی کرتے ہیں آج ہم لوگ اپنا لیکچر اینڈ. آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آج کا لیکچر آپ سب کو سمجھ آ گیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا، اور ساتھ ساتھ بیل آئکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، میری آنے والی ہر اپڈیٹ سے پہلے آپ تک پہنچے گی. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں. دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.